وإن صحى عن القاعدة الأخيرة فقام إلى الخامسة رجع إلى القاعدة ما لم يسجد وألغى الخامسة وسجد للسهو وإن قيد الخامسة بسجدة بطل فرضه وتحولت صلاته نفلا وكان عليه أن يضم إليها ركعة سادسة. سجدہ سہو کے مسائل ہم پڑھ رہے ہیں مولانا بھائی. آپ نے پڑھا بھائی کہ نماز میں کمی بیشی ہو جائے تو اس صورت میں کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ سہو کرنا پڑے گا بھائی. تشہد کے بعد دو سجدے کیے جاتے ہیں, یہ سجدہ سہو کہلاتے ہیں. اور سہو کا کیا معنی میں نے بتلایا تھا بھائی؟ غفلت کا بھائی. تو یہ نماز میں کوئی غفلت ہو گئی جس کی وجہ سے سجدہ سہو کرنا پڑے گا بھائی, سمجھ میں آیا؟ اور سجدہ سہو کب کیا جاتا ہے بھائی؟ جب کوئی واجب چھوٹ جائے. کیا ہو؟ اور میں نے بتایا تھا اگر بھولے سے چھوٹ جائے واجب تو پھر سجدہ سہو کرے گا, اگر جان بوجھ کر واجب کو چھوڑ دیتا ہے تو پھر تو سجدہ سہو سے بھی نماز نہیں ہوگی بلکہ دوبارہ سے نماز پڑھنا پڑے گی بھائی. تو کوئی واجب چھوٹ جائے یا نماز کے اندر کوئی اور فیل کر لیا جو اسی نماز کی جنس میں سے ہے لیکن اس نماز میں شامل نہیں, مثلا میں نے بتایا تھا التحیات ایک کے بجائے دو مرتبہ پڑھ لی, ایک رکوع کے بجائے کتنے رکوع کر لیے ایک ہی رکعت میں؟ دو رکوع کر لیے بھائی. دو سجدوں کے بجائے کتنے کر لیے؟ تو دیکھو یہ سجدہ یہ رکوع یا تحیات یہ ہے نماز کی جنس میں سے لیکن اس نماز میں شامل نہیں بھائی. نماز میں تو ایک دفعہ درمیان میں ہو یا جس وقت بھی ایک دفعہ تحیات پڑھتا ہے یا ایک رکوع ہر رکعت میں ہوتا ہے یا ایک رکعت میں دو سجدے ہوتے ہیں اور یہ ان پر بڑھا رہا ہے اسی فعل کو بھائی. تو یہ نماز کی جنس میں سے ہوا اور اس نے زیادتی کر دی لیکن اس نماز میں شامل نہیں ہے تو کیا کرنا پڑے گا؟ اسے سجدہ سہو کرنا پڑے گا. اور یہ بھی آپ نے پڑھا تھا بھائی کہ اگر جہری نمازوں میں امام آہستہ قرات کر لے یا آہستہ قرات والی نمازوں کے اندر امام کیسے قرات کر لے؟ جہرن قرات کر لے تو پھر اس صورت میں سجدہ سہو کرنا پڑے گا بھائی. بھائی کتنی مقدار پہ آئے گا؟ یاد رکھیے مولانا اتنی مقدار جس سے نماز ہوتی ہے جو نماز میں فرض ہے, یعنی تین چھوٹی آیتیں یا ایک لمبی آیت. مثلا بھائی فجر کی نماز امام پڑھا رہا تھا بھائی اور اس کے اندر اس نے تین چھوٹی آیتیں یا ایک لمبی آیت آہستہ پڑھ دی بھائی, حالانکہ فجر کی نماز میں تو کیا ضروری تھا؟ جہر ضروری تھا لیکن اس نے کیا کر دی؟ آہستہ. اور کتنی کی؟ تین چھوٹی آیتیں یا ایک لمبی آیت. تو اس صورت میں اب سجدہ سہو کرنا پڑے گا. یا مولانا ظہر کی نماز پڑھا رہا ہے اور ظہر کی نماز میں تو قرات کس طرح کی جاتی ہے؟ آہستہ کی جاتی ہے, لیکن امام نے تین چھوٹی آیتیں یا ایک لمبی آیت کیا کی؟ بلند آواز سے پڑھ دی. تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ سہو کرنا پڑے گا. اسی طرح یہ مسئلہ بھی یاد رکھنا مولانا, کئی باتیں سجدہ سہو والی ہو جائیں ایک ہی نماز کے اندر تو ایک ہی سجدہ سہو کافی ہے سب کے لیے. ایک آدمی ہے بھائی وہ اس نے کیا کیا بھائی, مثلا پہلی رکعت نے ایک رکوع کے بجائے کتنے رکوع کر لیے بھائی؟ دو رکوع کر لیے بھائی. پھر اس کے بعد آگے چل کر التحیات بھی کتنی دفعہ پڑھ لیا؟ دو دفعہ. پھر بھائی سجدے دو کے بجائے کتنے ہو گئے؟ تین. بھولے سے یہ تینوں کام ہوئے تو سجدہ ایک ہی کرنا پڑے گا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. ہر ایک کے لیے الگ سجدہ سہو نہیں ہوگا بھائی, الگ نہیں. اسی طرح ایک اہم مسئلہ آپ کو بتلاؤں, یہ ہمیشہ یاد رکھنا بھائی, آپ نے چار رکعت والی نماز شروع کی مثلا ظہر کی اور دو رکعت کے بعد بھولے سے سلام پھیر دیا, تو اب یہ نہیں کہ اوہو میں نے تو چار پڑھنی تھی دو پہ سلام پھیر دیا پھر نئے سرے سے شروع کرو. نہیں مولانا,
اسی کو نماز کو مکمل کر سکتے ہیں آپ, بشرطے کہ ابھی نماز کے منافی آپ نے کوئی کام. جیسے میں نے وہ مسئلہ بتلایا تھا بھائی کہ ایک آدمی پر سجدہ سہو واجب ہوا اور اس نے نماز کے آخر میں دونوں طرف بھولے سے سلام پھیر دیا, آپ اس کے بعد وہیں پر بیٹھ کر اس نے اپنا وظیفہ بھی شروع کر دیا, سجدہ سہو اس نے نہیں کیا تھا, اس پہ ضروری تھا, اس کو اچانک یاد آیا ہو میرا تو سجدہ سہو کیا ہے باقی ہے, تو میں نے بتلایا تھا آپ کو مسئلہ کہ ابھی فوراً کیا کر لے, بشرطے کہ اس نے کوئی نماز کے منافی کام نہ کیا ہو, یعنی اس کا سینہ قبلے سے نہ پھیرا ہو, کوئی چیز کھانے پینے وغیرہ میں مشغول نہ ہوا ہو, کسی سے باتیں نہ کرنی کی ہوں اس نے, تو ہم ابھی بھی یوں سمجھیں گے گویا کہ یہ کس حالت میں ہے, نماز کی حالت میں, تو سجدہ سہو کر لے. اسی طرح اگر دو رکعت پر کسی نے کیا کیا, سلام پھیر دیا بھائی دو رکعت پر, تو نماز کے منافی کوئی کام اس نے نہیں کیا, اس کا سینہ قبلے سے نہیں پھیرا بھائی, اور کوئی چیز کھانے پینے نہیں لگا, یا کسی سے بات نہیں کی, یا کوئی اور ایسا فعل نہیں کیا جو نماز کے منافی ہو بھائی, پھر اسے یاد آیا تو فوراً کیا ہے کھڑا ہو جائے, تیسری اور چوتھی رکعت پڑھے اور پھر سجدہ سہو کر کے سلام پھیرے. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ جی آگے آ رہے ہیں یہ مسائل, آگے آ رہے ہیں. وَإِن سَهَا عَنِ الْقَعْدَةِ الْأَخِيرَةِ فَقَامَ إِلَى الْخَامِسَةِ. صورت مسئلہ یہ مولانا, ایک آدمی ہے نماز پڑھ رہا ہے اور قاعدہ اخیرہ بھول کر وہ پانچویں رکعت کے لیے اٹھ گیا, کیا کیا؟ چار رکعت والی نماز تھی بھائی, چوتھی رکعت پڑھ کر اسے کیا کرنا چاہیے تھا, بیٹھ کر التحیات پڑھے اور سلام پھیر دے, اس نے وہ بیٹھا ہی نہیں سرے سے, چوتھی پڑھتے ہی سیدھا کس کی طرف کھڑا ہوا, پانچویں رکعت کی طرف کھڑا ہو گیا, یا دو رکعت والی نماز تھی وہ کس التحیات میں بیٹھنے کے بجائے سیدھا کس رکعت کی طرف کھڑا ہوا, تیسری رکعت کی طرف کھڑا ہوا. تو فقہاء کرام لکھتے ہیں مولانا کہ جب تک اس نے اگلی رکعت کا سجدہ نہ کیا ہو واپس آ جائے, کیا کرے؟ واپس آ جائے, مطلب چار والی کے بعد اگر وہ بھولے سے کھڑا ہوا ہے تحیات نہیں پڑی تو پانچویں رکعت کا جب تک اس نے سجدہ نہیں کیا کیا کرے؟ واپس آ جائے, بیٹھ جائے مولانا, التحیات پڑھے, سلام ایک طرف پھیرے, سجدہ سہو کرے, نماز اس کی پوری ہو گئی, نہ سلام پھیر دے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ کون سی صورت میں ذکر کر رہا ہوں, جب اس نے قاعدہ اخیرہ کو بھولے سے بالکل چھوڑ دیا اور سیدھا اگلی رکعت کی طرف کھڑا ہو گیا, تو جب تک اگلی رکعت کا اس نے سجدہ نہیں ملایا کیا کرنا چاہیے؟ واپس آ جائے بھائی, واپس آ جائے. اور اگر اس نے اگلی رکعت کا سجدہ ملا لیا کر لیا تو کہتے ہیں بس مولانا نماز اس کی باطل ہو گئی, فرض نہیں رہے مولانا, اب یہ کیا بن گئے؟ نفل. کیوں بھائی کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ آپ بتلائیں مولانا, کیوں بھائی اس کی فرض کیوں نہیں ہوئی؟ آخری قاعدہ کیا تھا؟ فرض تھا یا نہیں تھا؟ اور فرض جب چھوٹ جائے تو نماز ہوتی ہے؟ نے آخری قاعدہ ہی نہیں کیا. ہاں قاعدہ کر لیتا تو مسئلہ بدل جاتا مولانا, اس نے آخری قاعدہ ہی نہیں کیا, کھڑا ہو گیا پانچویں رکعت ساتھ ملا لی, اب اسے کیا کرنا چاہیے؟ ایک رکعت اور ساتھ ملا لے, کتنی ہو گئی؟ چھ. اب یہ چھ کے چھ نفل بن گئے اور آخر میں بیٹھے سجدہ سہو کرے اور سلام پھیر دے, تو چھ کے چھ کیا بن گئے؟ نفل. اور وہ فرض کیوں اس کے چلے گئے بھائی, فرض کیوں نہیں ہوئے؟ کیا وجہ ذکر کی میں نے؟ کہ آخری قاعدہ نہیں کیا, اور آپ نے ضابطہ پڑھا تھا بھائی کہ فرض جب رہ جائے تو نماز پھر نہیں ہوتی, تو وہ فرض اس کے نہیں ہوئے بھائی. دیکھیے مولانا, وَإِن سَهَا عَنِ الْقَعْدَةِ الْأَخِيرَةِ, اور اگر وہ بھول گیا قاعدہ اخیرہ کو,
فقام الى الخامسه پس کھڑا ہو گیا پانچویں رکعت کی طرف رجع الى القعده ما لم يسجد تو لوٹ آئے قعدے کی طرف ما لم يسجد جب تک کہ اس نے سجدہ نہ کیا یعنی پانچویں کا جب تک سجدہ نہیں کیا کیا کرے قعدے کی طرف واپس رکوع بھی کر چکا ہو پھر بھی مولانا لوٹ آئے بھائی سمجھ میں پانچویں کا اس نے رکوع بھی کر لیا پھر بھی کیا کرے لوٹ آئے جب تک سجدہ نہیں کیا وَأَلْغَ الْخَامِسَةَ اور پانچویں رکعت کو کیا کرے لغو کر دے تو چھوڑ دے مولانا چھوڑ دے وَسَجَدَ لِلسَّهْوِ اور سہو کا سجدہ کرے بھائی وَإِنْ قَيَّدَ الْقَامِسَةَ بِسَجْدَةٍ اور اگر اس نے قید کر دیا پانچویں رکعت کو کس کے ساتھ سجدے کے ساتھ یعنی پانچویں کا بھی اس نے سجدہ کر لیا بَطَلَ فَرْضُهُ تو اس کے فرض کیا ہو جائیں گے باطل ہو جائیں گے وَتَحَوَّلَتْ صَلَاتُهُ نَفْلًا اور پھر جائے گی اس کی نماز نفل کی طرف یعنی بدل جائے گی بھائی کس کی طرف نفل کی طرف بھائی تحول کا معنی پلٹنا پھرنا بدلنا بھائی اور اس کی نماز پھر جائے گی نفلوں کی طرف وَقَانَ عَلَيْهِ أَن يَضُمَّ إِلَيْهَا رَكْعَةً سَادِسَةً اور واجب ہے اس پر کہ ملائے اس پر مولانا کیا واجب ہے کہ کیا کرے اس کے ساتھ أَن يَضُمَّ إِلَيْهَا رَكْعَةً سَادِسَةً کہ ملائے اس کے ساتھ چھٹی رکعت بھی بھائی پانچویں پر سلام نہ پھیرے مولانا بلکہ کیا کر لے چھٹی رکعت بھائی سمجھ میں آیا اور اگر اس نے پانچویں پر ہی نماز سلام پھیر دیا مولانا پانچویں پر ہی تو چار رکعتیں نفل ہو گئیں ایک رکعت بیکار گئی کیونکہ ایک رکعت والی تو نماز نہیں ہے بھائی اسی لیے کہا چھٹی بھی ملا لو تاکہ سارے کیا بن جائیں نفل بن جائیں بھائی وَإِن قَعَدَ جی یہ دوسری صورت آ رہی ہے مولانا پہلی کون سی صورت ذکر ہوئی اس نے قاعدہ اخیرہ سیرے سے کیا ہی نہیں اب وہ صورت بیان کر رہے ہیں جب کیا کرے گا آخری قاعدہ کر کے پھر کھڑا ہو گیا پانچویں کے لیے بھول کر تو ایک آدمی ہے مثلا وہ ظہر کی نماز پڑھ رہا ہے چار رکعتیں پڑھ کر وہ تحیات کے لیے بیٹھا اب اسے کیا کرنا چاہیے تھا سلام پھیرنا چاہیے تھا لیکن وہ بھولے سے پانچویں رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا تو اب بھی اسی طرح دیکھو کہتے ہیں بھائی جب تک اسے اگلی پانچویں کا سجدہ اس نے نہیں کیا اسے کیا کرنا چاہیے واپس لوٹ آئے کیا کرے واپس لوٹ آئے اور سجدہ سہو کرے مولانا سورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی اچھا کیسے کرے گا سجدہ سہو بھائی چوتھی رکعت کے بعد اس نے تحیات پڑھی اور پانچویں کے لیے کھڑا ہو گیا پانچویں رکعت کے اندر بھائی ابھی وہ درمیان میں تھا ابھی سجدہ نہیں کیا بھائی کہ اسے یاد آیا اوہو میں تو کیا کر چکا ہوں چار رکعتیں پوری کر چکا ہوں یہ پانچویں پڑھ رہا ہوں فوراً کیا کرے واپس بیٹھ جائے اور سجدہ سہو کرے گا آپ مولانا تحیات کو پڑھ چکا ہے دوبارہ تحیات بھی نہ پڑھے بیٹھ کر فوراً کیا کرے ایک طرف سلام پھیرے اور سجدہ سہو کرے اس کے بعد پھر تحیات وغیرہ پڑھ کر کیا کر دے سلام پھیر دے سورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے بھائی جی اور اگر اس نے پانچویں کو سجدہ کر لیا اب آپ کیا حکم لگائیں گے اس کی فرض نماز ہوئی ہے یا نہیں ہوئی مولانا ہاں فرض نماز ہو چکی بھائی ہاں ابھی ایک رکعت اور ملا لی یہ ایک نفل بن جانی چاہیے لہذا کیا کر لے اس کے ساتھ ایک اور ملا کر کتنی کر لے اور آخر میں کیا کرے سجدہ سہو کرے تو چار رکعت ہو گئے فرض اور دو رکعت کیا بن گئے نفل بن گئے مسائل سمجھ میں آ رہے ہیں بھائی تو کہتے ہیں وَإِن قَعَدَ فِي الرَّابِعَةِ اور اگر وہ بیٹھ گیا مولانا چوتھی رکعت کے اندر یعنی تشہد کے لیے ثم قام پھر وہ کھڑا ہوا ولم يسلم اور اس نے سلام نہیں پھیرا بِظَنِّهَا الْقَعْدَةَ الْأُولَى قاعدہ اولا سمجھتے ہوئے بھئی اس چوتھی رکعت کے قاعدے کو کیا سمجھا تھا اس نے
اور اس نے سلام نہیں پھیرا بھائی اس قاعدے کو قاعدہ اولا سمجھتے ہوئے، عاد الى القعود ما لم يسجد للخامسۃ، تو لوٹ آئے بیٹھنے کی طرف بھائی جب تک اس نے پانچویں کے لیے سجدہ نہ کیا ہو، وسلم وسجد للسهو، اور سلام پھیرے اور سجدہ سہو کرے مولانا، وَإِنْ قَيَّدَ الْخَامِسَةَ بِسَجْدَةٍ، اور اگر کسی نے قید کر دیا پانچویں رکعت کو سجدے کے ساتھ، ضَمَّ إِلَيْهَا رَكْعَةً أُخْرَى، تو ملا دے اس کے ساتھ ایک اور رکعت، بھائی پانچویں کو کیا کر دیا ہے سجدے سے مقید کر دیا، یعنی اس سجدہ کر لیا اس کا، تو ضَمَّ إِلَيْهَا رَكْعَةً أُخْرَى، تو اس کے ساتھ ایک اور رکعت بھی ملا لے، وَقَدْ تَمَّتْ صَلَاتُهُ، اور تحقیق اس کی نماز مکمل ہو گئی پوری ہو گئی، ورکعتان نافلتن، اور دو رکعتیں نفل ہیں جی. ومن شک فی صلاتہ، صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے بھائی، نماز پڑھتے پڑھتے درمیان میں اسے شک ہوا بھائی کہ پتہ نہیں میں نے تین رکعتیں پڑھی ہیں، یہ تیسری رکعت ہے میری یا چوتھی رکعت ہے بھائی، شک آ گیا بھائی. نماز میں کس چیز کا شک آیا بھائی؟ کسی رکعت کے اندر شک آ رہا ہے، پتہ نہیں یہ تیسری ہے یا چوتھی ہے، یا پتہ نہیں پہلی ہے یا دوسری ہے یا تیسری ہے، اسی طرح کسی بھی رکعت میں شک آ گیا مولانا، اب کیا کرے بھائی؟ تو آپ کو بتلائیں گے صاحب قدوری بھائی، اگر یہ اس کی عادت نہیں ہے بھولنے کی، عموماً ایسا نہیں ہوتا وہ نماز میں بھولتا نہیں ہے، تو اس صورت میں بس مولانا نئے سرے سے نماز پڑھ لے، کیا کرے؟ اور اگر ایک آدمی کی عادت ہے وہ اکثر بھولتا رہتا ہے بھائی، تو اب اس کے لیے کیا حکم؟ کہتے ہیں بھائی سوچے بھائی، اگر اس کا غالب گمان یہ ہے کہ میں کتنی پڑھ چکا ہوں، تین پڑھ چکا ہوں بھائی، تو اب جو اس کا غالب گمان پڑے اس کے مطابق عمل کر لے، اور اگر کوئی غالب گمان اس کا نہیں ہے بھائی، کسی طرف اس کا ذہن نہیں جا رہا بھائی، تو پھر یقین پر بنا کر لے، کیا کر لے؟ یقین پر بنا کر لے بھائی. مثلاً بھائی ایک آدمی کو شک ہوا نماز میں بھائی کہ پتہ نہیں یہ میری تیسری رکعت ہے یا چوتھی رکعت ہے، اور اس کو اکثر یہ ہوتا رہتا ہے مسئلہ، وہ نماز میں بھول جاتا ہے، تو اب فقہاء کرام کیا فرماتے ہیں؟ وہ ذہن دوڑائے، سوچے بھائی، جس طرف ذہن چلا جائے اس کے مطابق کر لے، اگر ذہن نے کیا کہا جی تین پڑھ چکا ہے تو اس کے مطابق، چار پڑھ چکا ہے تو اس کے مطابق عمل کر لے، اور اگر ذہن کسی طرف بھی نہیں جاتا تو پھر جو یقینی ہے یعنی جو کم ہے اس کے مطابق نماز پڑھ لے بھائی. مثلا دیکھو اس کو شک کس چیز میں تھا کہ پتہ نہیں میں نے تین پڑھی ہیں یا چار پڑھی ہیں، معلوم ہو تین کا پڑھنا تو یقینی تھا، چوتھی میں شک آ رہا ہے کہ پتہ نہیں چوتھی پڑھی ہے یا چوتھی، تو عقل یقینی ہے اور زائد کے اندر شک ہے، تو یقین پر بنا کرے، یعنی یقین کتنی کا ہے؟ عقل کا، اس کے مطابق کیا کر لے؟ نماز پڑھ لے. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لہذا آپ دیکھو سورت یہ بنے گی، ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے چار رکعت والی میں، چار رکعت والی نماز ہے بھائی، اور اب اسے شک ہوا کہ پتہ نہیں یہ میں تیسری رکعت پڑھ رہا ہوں یا یہ میں چوتھی رکعت پڑھ رہا ہوں، ایک رکعت کے لیے کھڑا ہوا اسے کیا شک آیا کہ پتہ نہیں میں یہ تیسری رکعت پڑھ رہا ہوں یا چوتھی رکعت، اور یہ گمان اکثر اس کو آتا رہتا ہے نماز میں، وہ اکثر بھول جایا کرتا ہے، تو لہذا کو کہا ہے کرام کیا فرماتے ہیں؟ وہ سوچے اس کے بارے میں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، اور جس طرف ذہن چلا جائے اس کے مطابق عمل کر لے، جبکہ اور اگر ذہن کسی طرف بھی نہیں جاتا تو پھر کس پر بنا کرے؟ یقین پر، اور یقین کتنا کا ہے؟
تین کا معلوم ہوا یہ جو رکعت پڑھ رہا ہے یہ کون سی ہے؟ تیسری ہے بھائی، یقینی کا قل ہے میں نے بتلایا جو ہے، چوتھی کے اندر تو شک آ گیا، تو اس یقین پر بنا کر لے بھائی. تو آپ یہ کیا سمجھے گا، یہ جو میں رکعت پڑھ رہا ہوں یہ کون سی ہے بھائی؟ تیسری رکعت پڑھ رہا ہوں بھائی، یقین پر اس نے بنا کر لی بھائی. اور اب مولانا لیکن ایک بات یاد رکھنا، تیسری رکعت یہ تو عقل تھی اس پر ہم نے مسئلہ بتلا دیا، لیکن جب بیٹھیے تیسری رکعت پڑھ لے تو سیدھا نہ کھڑا ہو، التحیات پڑھے بھائی، بیٹھ جائے اور کیا کر لے، کیونکہ ہو سکتا ہے کون سی رکعت ہو، ہو سکتا ہے چوتھی ہو بھائی، ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، اور اگر یہ چوتھی ہوئی اور اس نے آخری قضا تو ہوتا ہے فرض، وہ نہ کیا تو نماز ہوگی، نماز ہی نہیں ہوگی. لہذا بنا اسی عقل پر کرے لیکن احتیاطاً کیا کر لے، تشہد کے لیے بیٹھ جائے، تشہد پڑھے، پھر اس کے بعد کس کے لیے کھڑا ہو جائے، چوتھی رکعت کے لیے، اور پھر چوتھی کے اندر بھی کیا کر لے گا، پھر اسی طرح نماز آخر میں کیا کرتے ہیں، تشہد پڑھیں گے، لیکن اب کیا کر لے، سجدہ سہو بھی کر لے، کہ ہو سکتا ہے وہ میں تیسری پر ہی بیٹھا ہوں، بیٹھا تو تھا کہ ہو سکتا ہے یہ چوتھی ہو، لیکن ہو تو یہ بھی سکتا ہے یہ کون سی ہو، اور تیسری پہ تو نہیں بیٹھا جاتا، یہ بیٹھا ہے تو کیا کرنا چاہیے، سجدے صحو بھی کرنا چاہیے. مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھیے بھائی، وَمَن شَكَّ فِي صَلَاتِهِ فَلَمْ يَدْرِ أَصَلَاتًا صَلَّى أَمْ أَرْبَعًا، اور جس کو شک ہوا نہ اپنی نماز کے اندر، پس وہ نہیں جانتا، فلم یدری پس اسے پتا نہیں ہے، اصلاسن صلا کیا تین اس پڑی ہیں اس نے، ام اربع یا چار بئی، وذالک اول ما عرض له، اور یہ پہلی مرتبہ اسے پیش آیا ہے بھائی، یہ اسے پہلی مرتبہ پیش آیا ہے. پہلی مرتبہ پیش آنے کا یہ معنی نہیں زندگی میں ہی پہلی دفعہ پیش آیا ہے بھائی، یعنی مراد یہ اس کی عادت نہیں ہے، ایسا اکثر ہوتا نہیں اس کے ساتھ بھائی. وذالک اول ما عرض له، اور یہ اسے پہلی مرتبہ پیش آیا ہے، استانف الصلاۃ، تو نئے سرے سے نماز پڑھے، وان کان یعرض له کثیرا، اور اگر یہ اسے پیش آتا ہے اکثر، بنا علی غالب ظنہ، تو بنا کرے وہ مولانا کس پر، غالب گمان پر بھائی، جس طرف زیادہ گمان ہو اس پر بنا کر لے، ان کان لہ ظن، غالب گمان پر بنا کرے، ان کان لہ ظن، اگر اس کا کوئی غالب گمان ہو، غالب گمان ہو تو اس پر عمل کر لے، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ ظَنٌّ، اور اگر اس کا کوئی غالب گمان نہیں ہے، بنا عَلَى الْيَقِينِ، تو کس پر بنا کرے، یقین پر بنا کر لے بھائی، یقین پر. باب صلاة المریض، یہ باب ہے مولانا مریض کی نماز کے بیان میں بھائی. اذا تعذر على المريض القيام صلى قاعدا يركع ويسجد فان لم يستطع الركوع والسجود قام ايماء وجعل السجود افضل من الركوع. اذا تعذر، جب دشوار ہو جائے، جب مشکل ہو جائے، على المريض، کس پر، مریض پر، کیا مشکل ہو جائے، القیام بھائی، قیام کھڑا ہونا مریض پر مشکل ہو جائے، صلا قاعدا، تو وہ نماز پڑھے گا، بیٹھ کر نماز پڑھے، یرکع ویسجد، رکوع کرے اور سجدہ کرے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی، ایک آدمی بیمار ہو گیا، اب کھڑا نہیں ہو سکتا، تو کیا فقہاء کرام کیا فرماتے ہیں، کس طرح وہ نماز پڑھے گا، بیٹھ کر نماز پڑھے گا بھائی. اللہ کی کروڑ ہا رحمتیں فقہاء کرام پر نازل ہوں بھائی، ایک ایک مسئلہ قرآن و حدیث سے اخذ کر کے انہوں نے یوں سمجھیں بھائی، تیار کھانا ہمارے سامنے رکھ دیا کہ لو اس کو کھا لو بھائی، غور و فکر، ساری زندگی گزار دی غور و فکر کرتے رہے قرآن اور حدیث میں،
اور ایک ایک مسئلہ ایک ایک جزئی نکال کر آپ کے سامنے رکھتی ہوئی. تو جب مریض کے لیے مشکل ہو جائے کھڑا ہونا تو کیسے نماز پڑھ لے گا بھائی؟ بیٹھے, اور بیٹھ کر کیا کرے گا؟ رکوع اور سجدہ کرے گا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ فَإِن لَمْ يَسْتَطِعِ الرُّكُوعَ وَالسُّجُودَ. جی آگے یہ بتلا رہے ہیں بھائی اتنا بیمار ہو گیا رکوع سجدہ بھی نہیں کر سکتا پھر کیا کرے؟ کہتے ہیں بھائی بیٹھ کر اشارے سے پڑھ لے. بیٹھ کر کیا کرے؟ اشارے سے پڑھ لے بھائی. بھائی دیکھو بیٹھ کر رکوع اور سجدہ, رکوع تو تھا کہ خوب جھکتا تھا یہاں تک کہ سر گھٹنوں کے اوپر آ جائے بھائی, اور سجدے میں تو باقاعدہ سجدہ کرتا تھا, لیکن اب وہ اس پہ بھی نہیں قادر اتنا بیمار ہے تو کیا کرے؟ بس بیٹھے بیٹھے کیا کرے؟ اشارہ, رکوع کا بھی اشارہ کرے اور سجدے کا بھی, تو سر سے اشارہ کر رہا ہے بھائی جتنا کر سکتا ہے. اور لیکن اس کے اندر بھی پھر یاد رکھو رکوع اور سجدے میں فرق ہونا چاہیے, سجدے میں ذرا زیادہ جھکے وہ, سجدے میں ذرا زیادہ, رکوع سے زیادہ جھکے بھائی. دیکھیے تو کہتے ہیں فَإِن لَمْ يَسْتَطِعِ الرُّكُوعَ وَالسُّجُودَ, اور اگر وہ طاقت نہیں رکھتا رکوع اور سجدے کی, او مع ایمان بھائی تو وہ اشارے سے کرے, اشارہ کرے بھائی, اشارہ کرے. وَجَعَلَ السُّجُودَ أَخْفَضَ مِنَ الرُّكُوعِ, اور کرے سجدوں کو پست رکوع سے, اخفض یعنی زیادہ پست کرے, نیچے کرے یعنی زیادہ جھکے مولانا سجدوں کے اندر رکوع سے. ولا يرفع الى وجهه شيئا يسجد عليه, اور نہ اٹھائے نہ بلند کرے الى وجهه اپنے چہرے کی طرف شيئا کوئی چیز, يسجد عليه کہ اس پر کیا کر لے؟ سجدہ کر لے. کوئی ایسی چیز جس پر سجدہ کر لے ایسی اپنے چہرے کی طرف نہ اٹھائے. مثلا مولانا وہ رکوع اور سجدہ تو کرتا نہیں, کر نہیں سکتا بھائی, بیمار ہے, بیٹھ کر البتہ نماز پڑھ رہا ہے, تو اب یہ نہیں بھائی کہ سجدہ کرنے لگا تو ساتھ تکیہ سا اس نے سامنے رکھا ہوا ہے اس کو اٹھا لیتا ہے اور اس پر کیا کر دیتا ہے؟ سجدہ, ماتھا رکھ دیتا ہے بھائی, اتنا ماتھا لگا دیتا ہے. نہیں بھائی, بس اشارہ جب شریعت نے بتلا دیا بھائی اشارے سے ہو جاتی ہے تو اب تکیہ وغیرہ کو اٹھانے کی کیا ضرورت ہے بھائی, لہذا ان کو نہ اٹھ, کسی تکیہ یا کوئی پتھر وغیرہ رکھا ہوا ہے کسی چیز کو چہرے کی طرف نہ اٹھائے بھائی. تو کہتے ہیں وَلَا يَرْفَعُ إِلَى وَجْهِهِ شَيْئًا يَسْجُدُ عَلَيْهِ, اور نہ اٹھائے اپنے چہرے سے کی طرف کسی ایسی چیز کو جس پر وہ سجدہ کرے. فَإِن لَمْ يَسْتَطِعِ الْقُعُودَ, فَإِن لَمْ يَسْتَطِعِ الْقُعُودَ قُعُودَ اسْتَلْقَى عَلَى قَفَاهُ وَجَعَلَ رِجْلَيْهِ إِلَى الْقِبْلَةِ. بھائی اگر بیٹھنے کی بھی طاقت نہیں ہے, ایک آدمی اتنا بیمار ہو گیا کہ بیٹھنے کی بھی طاقت نہیں ہے, تو اب کیسے نماز پڑھے گا بھائی؟ کہتے ہیں بھائی وہ سیدھا لیٹ جائے, پاؤں قبلے کی طرف کر دے بھائی, سیدھا پشت کے بل سیدھا لیٹ جائے گا بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ اور پاؤں کس کی طرف کر دے گا؟ قبلے کی طرف کر دے گا. اور یاد رکھو مولانا کمر کے پیچھے اس کے کوئی اونچے تکیے وغیرہ اس طرح رکھ دیں کہ وہ قریب بیٹھنے کے ہی بن جائے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ اونچے تکیے وغیرہ کمر کے نیچے رکھ دیے جائیں اس کے, تاکہ وہ بیٹھنے کے تقریباً بیٹھنے کی طرح ہی ہو جائے. اور اسی طرح پاؤں آپ کس کی طرف ہیں؟ پاؤں اس کے مولانا قبلے کی طرف. لیکن فقہاء کرام لکھتے ہیں کہ اگر تھوڑی سی مریض میں طاقت ہے تو سیدھے پاؤں نہیں کرنے چاہیے قبلے کی طرف, یہ بھی بے ادبی ہے, لہذا گھٹنے کھڑے کر لے. کیا کر لے؟ گھٹنے کھڑے کر لے اگر کر سکتا ہے بھائی. اور اسی طرح سر کے اشارے سے نماز پڑھے ہوئے, سر کے اشارے سے, اور وہ سر کے اشارے میں بھی اسی طرح جو ابھی بتلایا بھائی کہ سجدے کا اشارہ کیا ہونا چاہیے؟ رکوع سے ذرا زیادہ ہونا چاہیے بھائی, زیادہ ہونا چاہیے, رکوع کا سجدے سے کم ہونا چاہیے. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا, اور اگر یوں بھی نہیں کر سکتا, اگر اس کے بجائے بھائی دوسری سورت اختیار کر لیتا ہے بھائی,
یہ صورت تو وہ تھی کہ پاؤں کس کی طرف تھے؟ قبلے کی، سیدھا کمر کے بل لیٹا ہوا تھا. اور اگر وہ ایک پہلو پر لیٹتا ہے مولانا اور چہرہ قبلے کی طرف کرتا ہے بھائی، مثلا شمالن جنوبن لیٹ گیا بھائی یہاں اور قبلہ مغرب کی طرف ہے، تو چہرہ کس طرف ہو گیا؟ سمجھ میں آیا بھائی؟ سر کس طرف ہے اس کا؟ مثلا شمال کی طرف. پاؤں کس طرف؟ جنوب. اور تو اب چہرہ کس طرف ہو گیا؟ مغرب کی طرف، جو یہاں سے قبلے کی سمت بنتی ہے بھائی، تو مغرب کی طرف، قبلے کی طرف اس کا چہرہ ہوا. اور اس حالت میں اس نے اشارے کے ساتھ نماز ادا کی سر کے اشارے سے، یہ بھی درست ہے مولانا. لیکن افضل کون سا طریقہ ہے؟ وہ پہلا طریقہ کہ جس میں سیدھا لیٹتا ہے بھائی. جی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. اور اگر مولانا وہ سیدھا اسے بٹھا بھی نہیں سکتے بیٹھنے کے قریب، اتنے تکیے، اس سے بھی اس کو بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ اس کے کمر کے میں کے پیچھے اتنے تکیے رکھیں جس سے وہ بیٹھنے جیسا ہو جائے، تو پھر کہتے ہیں مولانا بالکل سیدھا لیٹ جائے، صرف اس کے سر کے نیچے ذرا اونچا تکیہ رکھ دو تاکہ چہرہ سیدھا آسمان کی طرف نہ رہے بلکہ کس کی طرف ہو جائے؟ قبلے. چہرے کے گردن بھائی، سر کے نیچے اونچا تکیہ ہوگا تو چہرہ کس طرف ہو جائے گا؟ کچھ نہ کچھ تھوڑا قبلے کی طرف ہو جائے گا، ورنہ تو سیدھا کس کی طرف رہے گا؟ آسمان کی طرف. تو تھوڑا سا اونچا تکیہ سر کے نیچے رکھ دیا، اب اس سر کے اشارے سے رکوع بھی کرے اور سجدہ بھی کرے. دیکھیے مانا، فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعِ الْقُعُودَ اسْتَلْقَى عَلَىٰ قَفَاهُ، پس اگر طاقت نہیں رکھتا وہ بیٹھنے کی بھی، استلقى، استلقى کا معنی چت لیٹنا، سیدھا یعنی کمر کی طرف لیٹنا. استلقى عَلَىٰ قَفَاهُ، قفا کہتے ہیں مولانا یہ گدی کو، یہ گردن کا پچھلا حصہ جو ہے، ایک گردن کا سامنے والا سینے کی طرف حصہ ہے، ایک کمر کی طرف جو کمر کی طرف حصہ ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ قفا. فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعِ الْقُعُودَ اسْتَلْقَى عَلَىٰ قَفَاهُ، اگر وہ طاقت نہیں رکھتا بیٹھنے کی تو وہ سیدھا لیٹ جائے گدی کے بل، وَجَعَلَ رِجْلَيْهِ إِلَى الْقِبْلَةِ، اور کر دے اپنے دونوں پاؤں قبلے کی طرف، وَأَوْمَأَ بِالرُّكُوعِ وَالسُّجُودِ، اور اشارے سے رکوع اور سجدہ کرے بھائی، اشارے سے کیا کرے؟ وَإِنِ اضْطَجَعَ عَلَىٰ جَنْبِهِ وَوَجْهُهُ إِلَىٰ الْقِبْلَةِ وَأَوْمَأَ جَازَ، اور اگر وہ وَإِنِ اضْطَجَعَ، اور اگر وہ لیٹ گیا، عَلَىٰ جَنْبِهِ، اپنے پہلو پر، وَوَجْهُهُ إِلَىٰ الْقِبْلَةِ، اور اس کا چہرہ کس کی طرف تھا؟ قبلے کی طرف تھا بھائی. وَأَوْمَأَ، اور اشارہ کیا اس نے، ان اشارے سے نماز پڑھی، جَازَ، تو یہ بھی جائز. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ سیدھا قبلے کی طرف کر کے لیٹے، یا میں نے بتلایا شمالن جنوبن وہ لیٹ جائے یہاں جیسے بنے گا. فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعِ الْإِيمَاءَ بِرَأْسِهِ أَخَّرَ الصَّلَاةَ وَلَا يُؤْمِي بِعَيْنَيْهِ وَلَا بِحَاجِبَيْهِ، بھائی اتنا بیمار ہو گیا کہ سر کو بھی حرکت نہیں دے سکتا، سر سے بھی اشارہ نہیں کر سکتا، تو کہتے ہیں بھائی اب نماز کو مؤخر کر دے. اس طرح بھووں کے اشارے سے صرف بھویں ہلا سکتا ہے، ان کے اشارے سے یا کس کے ذریعے، آنکھوں کے صرف اشارہ کر سکتا ہے، بالکل حرکت ہی نہیں کر سکتا، تو صرف بھووں کے اشارے سے یا آنکھوں کے اشارے سے نماز نہ پڑھے والا. کم از کم کتنے کی گنجائش دی بھائی؟ سر کا اشارہ کم از کم ہونا چاہیے، سر ہلا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعِ الْإِيمَاءَ بِرَأْسِهِ، پس اگر وہ طاقت نہیں رکھتا سر سے اشارہ کرنے کی، أَخَّرَ الصَّلَاةَ، نماز کو کیا کر دے؟ مؤخر کر دے. وَلَا يُؤْمِي بِعَيْنَيْهِ وَلَا بِحَاجِبَيْهِ، اور اشارہ نہ کرے اپنی آنکھوں سے، وَلَا بِحَاجِبَيْهِ، اور نہ اپنی بھووں کے ساتھ. بھویں جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی؟ کسے کہتے ہیں بھائی؟ ہاں یہ آنکھ اور ماتھے کے درمیان جو بال لگے ہوئے ہیں بھائی، ماتھے کے کنارے. اچھا جی، صورت سمجھ میں آ گئی.
اور مزید آپ کو ایک بات بتلاؤں بھائی، ایک آدمی اتنا بیمار ہو گیا کہ سر کے اشارے سے نماز نہیں پڑھ سکتا، تو اب اسے کیا کرنا چاہیے؟ نماز کو مؤخر کر دے، جب ٹھیک ہو جائے گا اس کے بعد ان کی قضا کر لے. لیکن اگر اس پر اسی حالت میں ایک دن رات تک وہ اسی حالت میں رہا، یعنی اس کی پانچ سے زیادہ نمازیں اس حالت میں ہو گئیں، پانچ نمازوں سے، سمجھ میں آیا، یعنی ایک دن رات سے زیادہ اس کی یہی حالت رہی، تو وہ نمازیں ساری معاف. مطلب وہ اس حالت میں دس دن رات تک رہتا ہے، پندرہ دن تک رہتا ہے، بیس دن تک رہتا ہے، چالیس دن تک رہتا ہے، یہ ساری نمازیں کیا ہیں؟ معاف ہیں مولانا. سمجھ، ہاں ایک دن رات سے کم یہ حالت رہی، اس کے بعد بہتر ہو گیا تھا، تو اب ان کی قضا کرنی پڑے گی مولانا. اور اگر اس ایک دن رات سے زیادہ یہ حالت رہی تو اب قضا بھی نہیں ہے، اس پر نمازیں کیا ہو گئیں؟ ماں. اسی طرح ایک مسئلہ آگے آئے گا، ایک آدمی بے ہوش ہو جاتا ہے، جب ہوش آئے گا اسے قضا پڑھنا پڑے گی، لیکن اگر بے ہوشی ایک دن رات سے زیادہ رہی تو وہ نمازیں کیا ہو گئیں؟ معاف ہو گئیں، ان کی بعد میں قضا کی بھی ضرورت نہیں. بھئی ایک مسئلہ مجھے بتلائیں آپ، ایک آدمی کی کئی نمازیں رہتی ہیں اور وہ بیمار ہو گیا، اتنا بیمار ہو گیا کہ اب صرف سر کے اشارے سے نماز پڑھ سکتا ہے، بیٹھ کر بھی نہیں پڑھ سکتا، تو کیا وہ جو صحت کے زمانے میں اس کی نمازیں باقی تھیں ان کی قضا اس حالت میں کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ جی کیوں نہیں کر سکتا بھائی؟ فقہا نے کیا فرمایا بھائی؟ قرآن اور حدیث سے کیا مسئلہ معلوم ہوا؟ کہ سر کے اشارے سے بھی نماز بھائی مریض کی نماز ہے، اسی طرح وہ جب کر ہی نہیں سکتا کچھ تو سر کے اشارے سے پڑھ رہا ہے، تو آگے تو پتہ نہیں وہ بچتا بھی ہے یا بچتا نہیں ہے، تو اس کی تو نمازیں باقی ہیں، تو کیا کرے؟ تاخیر نہیں، اسی حالت میں کیا کر لیں؟ ان نمازوں کی قضا کر لیں، نمازیں ہو جائیں گی. مانا صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ قضا کر. تو کہتے ہیں ولا یؤمی بعینیہ ولا بحاجبیہ ولا بقلبہ. کیا لفظ ہے آپ کی کتابوں میں؟ بقلبہ. اچھا جی، میری نسخے میں بقبلہ ہے، یہ کتابت کی غلطی، اگر کسی اور کی کتاب میں بھی ہے تو درست کر لے. بقبلہ لفظ نہیں ہے بلکہ بقلبہ ہے. اور اشارہ نہ کرے اپنی آنکھوں کے ساتھ ولا بحاجبیہ، اور نہ اپنی بھووں کے ساتھ ولا بقلبہ، اور نہ اپنے دل سے. بھائی سمجھ میں، آنکھ اور بھووں سے بھی اشارہ نہیں کر سکتا، صرف دل سے اشارہ کر رہا ہے، نہیں مارانا، نماز مؤخر کر دے. چلیے بس کریں مولانا. ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.